हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज हम साइको स्लेव के नेक्स्ट पार्ट को स्टार्ट करने वाले हैं। तो चैप्टर के स्टार्ट में हम इवल वेरी को देखते हैं। जैसे ही वो नींद से उठा तो कंफ्यूजिंगली अपने सर पर हाथ रख लेता है, क्योंकि जिस जगह पर उसकी आंख खुली ये उसके लिए बिल्कुल ही नई थी और वो समझ ही नहीं पाता कि इस टाइम वो कहाँ पर है और वो सोया कब था। जैसे ही उसकी नज़र साइड पर पड़ी तो वहाँ उसे एलेंस अपने साथ सोया नजर आता है, जो कि इस टाइम ऑलमोस्ट नेकेड था। उसे देखते ही वेरी के फेस पर स्माइल आ गई कि ये तो मास्टर हैं। वैसे ये यहाँ पर कब आ गए? साथ ही ब्लैंकेट लेकर उसे ठीक से कवर करता है। ऐसा करते हुए जब उसकी नज़र एलेंस की बॉडी पर पड़ी तो वो उसे देखकर काफी ज्यादा चौंक गया, क्योंकि उसकी पूरी बॉडी पूरी तरह से इंजर्ड थी। जगह जगह बार्ट मार्क्स और नेल्स के निशान थे। एलेंस की ऐसी हालत देखकर वो तो इतना ज्यादा घबरा चुका था कि जल्दी से उसका हाथ पकड़कर मास्टर मास्टर चिल्लाते हुए उसे उठाने लगता है, लेकिन दूसरी तरफ से उसे एलेंस का कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलता। एलेंस की बॉडी पूरी तरह से ठंडी पड़ चुकी थी। जैसे ही वेरिक ने ये फील किया तो वो फौरन ही समझ आता है कि कहीं इन्हें कुछ हो तो नहीं गया, और इस चीज को कंफर्म करने के लिए वो एलेंस को चेक भी करता है, जहां एलेंस तो सच में सांस नहीं ले रहा था, यानी कि वो जिंदा ही नहीं है। ये चीज रियलाइज होते ही फेरी की तो जान ही निकल गई और वो बुरी तरह से चिल्लाने लग जाता है। असल में ये है हमारा वेरिक ही, लेकिन इस टाइम वो दूसरे वर्ल्ड में इवल वेरिक की बॉडी में है, क्योंकि लास्ट पार्ट में हमने देखा था कि इवल वेरिक ने हमारे वेरिक की बॉडी को कंट्रोल कर लिया है। वो खुद तो प्रेजेंट वर्ल्ड में नहीं जा सकता था, लेकिन उसने अपनी सोल को हमारे वेरिक की बॉडी में बेच दिया, जिससे हमारा वेरिक उसकी बॉडी में आ गया। और इस टाइम वो जिस एलेंस के साथ है वो उसका एलेंस नहीं बल्कि सेकंड वर्ड का एलेंस है, जो कि काफी देर पहले ही मर चुका था। लेकिन अभी तक वो इस सिचुएशन को समझ नहीं पाया। उसने दैट एलेंस को अपनी गोद में उठाया और बोलने लगता है कि मास्टर प्लीज मुझे डराए मत, मैं अभी किसी को बुलाता हूँ, आप पूरी तरह से हील हो जाओगे बिल्कुल पहले की तरह, प्लीज मास्टर थोड़ी हिम्मत रखें। वो घबराते हुए एलेंस को पुकार रहा था। दूसरी तरफ उसके सामने जो सर्वेंट बैठे थे वो उससे भी ज्यादा घबराने लग जाते हैं। ये सोच कर कि अगर अभी हमने इन्हें कोई क्लियर आंसर नहीं दिया तो दूसरों की तरह ये हमें भी मार डालेंगे। अगर हम चुप रहें कुछ भी ना बोलें तो तभी ये हमें मार डालेंगे, क्योंकि पहले से ही ये बहुत ज्यादा गुस्से में है। हमारे ऐसा करने से इन्हें और भी ज्यादा गुस्सा आ जाएगा। ये सोचकर एक सर्वेंट काफी ज्यादा डरते हुए बोलता है, योर मैजेस्टी, ये काफी देर पहले ही मर चुके हैं, अब ये बिल्कुल भी हील नहीं हो सकते। सर्वेंट की ये बात सुनकर वेरी को काफी ज्यादा गुस्सा आ गया और गुस्से से पूछता है, आखिर तुम्हारा क्या मतलब है कि ये काफी देर पहले ही मर गया था? ये देखकर वो दोनों सर्वेंट जो कि पहले से डरे हुए थे और भी ज्यादा डर गए और जल्दी से उसके सामने झुकते हुए अपनी जान की भीख मांगने लगते हैं, ये बोलते हुए कि डीमन किंग प्लीज हमें मत मारें, प्लीज हमें मत मारें। उनके मुंह से डीमन किंग सुनकर वेरिक फाइनली ये समझ आता है कि वो उसे ऐसे क्यों बुला रहे हैं और यहाँ ये सब कुछ क्या चल रहा है। और साइड पर बड़े टूटे हुए मिरर में खुद को देखकर इस बात को कंफर्म भी कर लेता है कि हाँ, इसका मतलब यही है कि अब मैं उसकी बॉडी के अंदर हूँ, लेकिन वहाँ मेरी बॉडी में कौन है? ये सोचते ही उसकी घबराहट और भी ज्यादा बढ़ गई। दूसरी तरफ हम प्रेजेंट वर्ल्ड में इवल वेरी को हमारे वेरी की बॉडी में देखते हैं, जहाँ वो एलेंस के लिए ब्रेकफास्ट लेकर आया था और रूम में आते हुए स्माइल करके बोलता है, मास्टर उठने का टाइम हो गया। एलेंस जो कि अभी अभी नींद से उठकर अपने क्लोथ्स पहन रहा था गुस्से से वेरी की तरफ देखता है, क्योंकि कल वेरिक ने उसे जो फोर्स किया था उसकी वजह से वो अभी भी गुस्सा है। एलेंस को ऐसे देखकर वेरी के फेस की स्माइल तो और भी बढ़ गई। वो एलेंस के पास आकर फिर से हेयर सेट करने लगा, ये सोचते हुए कि ये सीन कितना शानदार है।
لگتا ہے جو کچھ بھی میں نے ابھی تک برداشت کیا اور جس طرح سے میں ایکٹنگ کر رہا ہوں اس سین کے لیے اتنا تو بنتا ہی ہے، اور اسمائل کے ساتھ پوچھتا ہے ماسٹر کیا کل رات آپ کو ٹھیک سے نیند آئی؟ ویری کی ایسی اسمائل دیکھ کر ایلنس کو تو اور بھی غصہ آ گیا، وہ اس کے فیس پر ایک زوردار سلیپ دے مارتا ہے، یہ بولتے ہوئے کہ جو کچھ بھی تم نے کیا اس کے بعد تم مجھ سے یہ کوشچن پوچھنے کی ہمت کیسے کر سکتے ہو؟ دوسری طرف یہ سلیپ تو ایول ویری کے لیے بالکل ہی ان ایکسپیکٹڈ تھا، اس نے سوچا بھی نہیں ہوگا کہ اتنی اچھی طرح سے ایکٹ کرنے کے بعد، بڑی سی اسمائل کرنے کے بعد بھی اسے سلیپ مل سکتا ہے۔ اسے من ہی من بہت زیادہ غصہ آنے لگا کہ آخر مجھے تھپڑ مارنے کی اس کی ہمت کیسے ہوئی، بڑی دیر بعد کسی نے میرے فیس پر تھپڑ مارنے کی ہمت کی ہے۔ وہ تو بہت ہی غصے میں تھا، لیکن جیسے ہی اس کی نظر ایلنس کے ہاتھوں پر پڑی تو سارا غصہ وہیں پر ختم ہو جاتا ہے، اور الٹا ایلنس کی فکر کرنے لگا کہ اس کے ہاتھوں کو کیا ہوا ہے۔ ویسے ایول ویرک اصل میں یہ تو تمہارے ہی کام ہیں اور اب تم ایلنس کی فکر کر رہے ہو۔ اس نے آگے بڑھتے ہوئے ایلنس کا ہاتھ پکڑ لیا، یہ بولتے ہوئے کہ ماسٹر آپ کے ہاتھ زخمی ہیں تو لائے میں اس کی مساج کر دیتا ہوں، اور دونوں ہاتھوں سے اس کا ہاتھ پکڑ کر کیئرفلی اچھے سے مساج کرنے لگا۔ وہ ایلنس کی کافی کیئر کر رہا تھا، لیکن اس کی ایسی پرسنالٹی بالکل بھی نہیں تھی، اور وہ من ہی من سوچنے لگتا ہے کوئی بات نہیں، اس بار میں اسے جانے دیتا ہوں، اگر نیکسٹ ٹائم اس نے دوبارہ سے ایسا کیا تو پکا میں اسے جان سے مار ڈالوں گا۔ اور ساتھ ہی ساتھ اس کے اندر کا ایول ویری کی بھی سوچ رہا تھا کہ اگر کبھی سے پتہ چل گیا کہ میں نے ہی اسے مارا ہے اور بعد میں ہی اس کے ہاتھوں کی مساج کر رہا ہوں تو پکا اسے یہی لگے گا میں کوئی شیم لیس پرسن ہوں۔ اس کے بعد ہم ایوننگ کا سین دیکھتے ہیں جہاں پر ہولی سن انہیں لنچ کے لیے لینے آیا تھا اور بولتا ہے آج کا موسم اچھا تھا اسی لیے میں نے لنچ گارڈن میں پریپیئر کیا ہے۔ جیسے ہی وہ گارڈن کی طرف جانے لگے تو ایلنس کی نظر اپنے شو لیسز پر پڑتی ہے جو کہ ٹھیک سے بندھے نہ ہونے کی وجہ سے کھل چکے تھے۔ یہ دیکھ کر وہ تھوڑا کنفیوز ہو گیا کہ آخر تمہارے باندھے ہوئے شو لیسز ایسے کیسے کھل سکتے ہیں۔ جیسے ہی ویری کی نظر بھی شو لیسز پر پڑی تو وہ فوراً سے ایلنس کے سامنے بیٹھتے ہوئے انہیں باندھنے لگ جاتا ہے۔ اچانک سے اپنی باڈی کے ایسے ریئیکٹ کرنے پر وہ بھی کنفیوز تھا اور سوچنے لگ جاتا ہے کہ آخر میں یہ کیا کر رہا ہوں، کیا میں اس کے لیے اس کے شو لیسز باندھنا چاہتا تھا، یہ سوچ کر کہ اگر میں ایسا نہیں کروں گا تو یہ اچھے نہیں دکھیں گے۔ یہ کٹیا مسلس میموری بھی میرے نہ چاہتے ہوئے بھی میں کچھ بھی کرنے لگتا ہوں، یہ سوچتے ہوئے جیسے ہی اس نے اپنا فیس اوپر کر کے دیکھا تو دیکھتا ہے کہ ایلنس اور ہولی سن اسے عجیب طرح سے دیکھ رہے تھے، جن دونوں کو ایسے اپنی طرف دیکھتا دیکھ کر وہ بھی تھوڑا چونک گیا، اور اب ایسا کرنے کے علاوہ اس کے پاس اور کوئی چارہ نہیں تھا۔ وہ لیسز باندھے بنا اٹھ نہیں سکتا تھا تو چپ چاپ بنا کچھ بولے لیسز باندھ دیتا ہے، لیکن ایسا کرتے ہوئے من ہی من اسے بہت زیادہ غصہ آ رہا تھا، دل تو کر رہا تھا کہ وہ پاگلوں کی طرح چلانے لگ جائے کہ یہ کتنا زیادہ ہیوملیٹنگ ہے، لیکن خود کو پوری طرح سے شانت رکھتے ہوئے لیسز باندھنے کے بعد اٹھتے ہوئے نارملی بولتا ہے یہ ہو گیا تو چلیں اب گارڈن کی طرف چلتے ہیں، جس پر ایلنس بولتا ہے ویرک مجھے ٹھنڈ لگ رہی ہے تو کیوں نہ جا کر میرا کوٹ لا کر دو، جس پر ایول ویرک ناٹک کرتے ہوئے بڑی سی اسمائل کر کے بولتا ہے ہاں ٹھیک ہے میں ابھی لے کر آیا۔ یہ بول کر وہ وہاں سے چلا جاتا ہے، لیکن جیسے ہی وہ موڑا اس نے اپنے فیس کے ایکسپریشن فوراً سے چینج کر لیے اور دوبارہ سے سیریس ہو گیا کہ یہ گھٹیا گیم اب تو اور بھی زیادہ انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے، جلد ہی یہ سب کچھ ختم ہو جائے گا، پھر میں تمہیں بتاؤں گا کہ میں کیا کر سکتا ہوں۔ دوسری طرف جیسے ہی ویرک وہاں سے گیا تو پیچھے سے ہولی سن گھبراتے ہوئے بولتا ہے ماسٹر وہ کیا آپ نے وہ دیکھا، یعنی کہ وہ سمجھ چکا تھا کہ یہ ایول ویرک ہے، جس پر ایلنس بھی سیریسلی بولتا ہے کہ ہاں میں نے اسے دیکھ لیا تھا۔ تو گائز کیا لگتا ہے اب ایلنس ایول ویرک کے ساتھ کیا کرنے والا ہے؟ جلدی سے اپنا آنسر مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔
تو اسی کے ساتھ آج کا یہ پارٹ یہی برنڈ ہوتا ہے۔ اگر آپ نے اس ویڈیو کو یہاں تک دیکھا ہو تو پلیز جانے سے پہلے اسے لائک ضرور کرتے جائیں اور ساتھ ہی ساتھ میرے چینل فن ایکسپلینیشن کو سبسکرائب بھی کر دیں تاکہ آنے والی نیکسٹ ویڈیوز آپ سب سے پہلے دیکھ پائیں۔ تو چلیے ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں۔ Until that, stay with me and bye bye.